जन्नत के पत्ते। तुम्हें लगता है हया कि सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी में मसले हैं, बाकी सब खुश खुरम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नहीं बच्चे, यहाँ तो हर शख्स दुखी है, हर एक का दिल टूटा हुआ है। सबको किसी एक चीज़ की तलब है। किसी को माल चाहिए, किसी को औलाद, किसी को सेहत, तो किसी को रुतबा। कोई एक महबूब शख्स या कोई एक महबूब चीज़, बस यही एक मसला है हमारी ज़िंदगी में। हम सबको एक शय की तमन्ना है, वही हमारी दुआओं का मौजू होती है, और वो हमें नहीं मिल रही होती। वही चीज़ हमारे आसपास के लोगों को बेहद आसानी से मिल जाती है, और हम उन पर रश्क करते रह जाते हैं, ये जाने बगैर कि उन लोगों की ख़ास तमन्ना वो चीज़ है ही नहीं। वो तो किसी और चीज़ के लिए दुआएं करते रहते हैं। यूँ हम इस एक शय के लिए इतना रोते हैं कि वो हमारी ज़िंदगी पे हावी हो जाती है, और ये शय वक्त गुज़रने के साथ साथ बदलती रहती है। तुम मुझे एक बात बताओ, तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत से मसले आए होंगे। लम्हे भर को अपने सारे मसले याद करो। उसने आंखें बंद कर लीं। वो अब कप हटाकर उस गोल निशान के अंदर मौजूद जेल में निस्तर की सुई से कट लगा रही थी। उसे तकलीफ़ नहीं हुई, वो कुछ और याद कर रही थी। सफ़ेद फूल, शरीफों का मुजरा की वीडियो, इरम के रिश्ते के लिए आए लोगों का उन्हें पहचान जाना, वलीद की बदतमीज़ी, तुर्की का वीज़ा ना मिलना, फिर यहाँ आकर फूलों का सिलसिला, उसका बयूक अदा में कैद हो जाना, फिर उसका अगवा और आग का वो भड़कता अलाव। उसने आंखें खोल दी। उसकी हथेली की पुश्त पे खून के नन्हे नन्हे कतरे नमूदार हो रहे थे। हलीमा आंटी ने कप वापस हथेली पे रख के दबाते हुए उसको देखा। अब बताओ, इन मसलों का क्या बना? क्या बना? वो गायब दिमागी से कप को देख रही थी। ऊपर लगा शक्कर अंदर से खून खींच रहा था। शीशे का कप सुर्ख होने लगा था। मैं तुम्हें बताऊं, इन मसलों का क्या बना? वो मसले हल हो गए। सारे मसले एक एक करके हल होते गए, मगर नए मसलों ने तुम्हें इतना उलझा दिया कि तुम्हारे पास इन भूले बिसरे मसलों से निकलने पे अल्लाह का शुक्र अदा करने का वक्त नहीं रहा। वो बेयकीनी से उन्हें देख रही थी। वाकई उसके सारे मसले हल हो गए थे। उसने कभी सोचा ही नहीं। हर शख्स की ज़िंदगी में एक ऐसा लम्हा ज़रूर आता है जब वो तबाही के दहाने पर खड़ा होता है और उसके राज खुलने वाले होते हैं, और उस वक्त जब वो खौफ के कोहितूर तले खड़ा कपकपा रहा होता है तो अल्लाह उसे बचा लेता है। ये अल्लाह ताला का एहसान है, और उसे अपना एक एक एहसान याद है। हम भूल जाते हैं और वो नहीं भूलता। तुम अपने हल हुए मसलों के लिए अल्लाह का शुक्र अदा किया करो, जो सारी ज़िंदगी तुम्हारे मसले हल करता आया है और आगे भी कर देगा। तुम वही करो जो वो कहता है, फिर वो वही करेगा जो तुम कहती हो। फिर जिनके लिए तुम रोती हो वो तुम्हारे लिए रोएंगे, मगर तब तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कप का शीशा सुर्ख हो चुका था। उसमें ऊपर तक खून भरता जा रहा था। मेरा लाइफ स्टाइल बहुत मुख्तलिफ है। मैं इन चीज़ों से ख़ुद को रिलेट नहीं कर पाती। लंबी लंबी नमाज़ें, तस्बीहात, ये सब नहीं होता मुझसे। मैं ज़ुबान पर आए तंज को नहीं रोक सकती। मैं आयशा गुल की तरह कभी नहीं बन सकती। मैं इन चीज़ों से बहुत दूर आ गई हूँ। दूर हमेशा हम जाते हैं। अल्लाह वही है जहाँ पहले था। फासला हम पैदा करते हैं और उसको मिटाना भी हमें होता है। उन्होंने खून से भरा कप सीधा करके एक तरफ रखा और टिश्यू से उसका हाथ साफ किया। हाथ की पुश्त पर गोल दायरे में जगह खासी ऊंची ऊपर गई थी, किसी बेकशुदा केक की तरह जिसका दरमियान किनारों से ज़्यादा ऊंचा उभर आता है।
حلیمہ آنٹی، کیا میرے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ پہلے جس نے حل کیے تھے وہ اب بھی حل کر دے گا۔ حیا، لوگ کہتے ہیں کہ زندگی میں یہ ضروری ہے اور وہ ضروری ہے۔ میں تمہیں بتاؤں، زندگی میں کچھ بھی ضروری نہیں ہوتا، نہ مال، نہ اولاد، نہ رتبہ، نہ لوگوں کی محبت۔ بس آپ ہونے چاہیے اور آپ کا اللہ سے ہر پل تعلق بڑھتا ہونا چاہیے۔ باقی یہ مسئلے تو بادل کی طرح ہوتے ہیں۔ جہاز کی کھڑکی سے کبھی نیچے تیرتا بادل دیکھا ہے؟ اوپر سے دیکھو تو وہ کتنا بے ضرر لگتا ہے، مگر جو اس بادل تلے کھڑا ہوتا ہے نا، اس کا پورا آسمان بادل ڈھانپ لیتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ روشنی ختم ہو گئی اور دنیا تاریک ہو گئی۔ غم بھی ایسے ہوتے ہیں، جب زندگی پہ چھاتے ہیں تو سب تاریک لگتا ہے، لیکن اگر تم اس زمین سے اوپر اٹھ کر آسمانوں سے پورا منظر دیکھو تو تم جانو گی کہ یہ تو ایک ننھا سا ٹکڑا ہے جو ابھی ہٹ جائے گا، اور یہ سیاہ بادل زندگی پہ نہ چھائے نہ حیا تو ہماری زندگی میں رحمت کی کوئی بارش نہ ہو۔ انہوں نے تیل لگا کر اس کا ہاتھ صاف کر دیا۔ اس نے ہاتھ چہرے کے قریب لے جا کر دیکھا۔ میں اتنی جلی ہوئی ہوں آنٹی کہ مجھے لگتا ہے میرا دل ہی مر گیا ہے۔ جلنا تو پڑتا ہے بچے، جلے بغیر کبھی سونا کندن نہیں بنتا۔ ان کی بات پر وہ ازردگی سے مسکرائی۔ یہ ابھی ٹھیک ہو جائے گا اور تم بھی ٹھیک ہو جاؤ گی۔ تھینک یو آنٹی، مجھے آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا۔ ایک آخری بات، کیا یہ اتفاق تھا کہ عثمان انکل اور ہم ایک ہی فلائٹ میں آئے تھے؟ اس دنیا میں اتفاق کم ہی ہوتے ہیں۔ میرا خیال ہے عثمان کو عبد الرحمن نے ایسا کہا تھا۔ وہ سمجھ کر سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ کبھی اسے لگتا اسے زندگی میں سب سے زیادہ تکلیف پاشا نے دی ہے، اور کبھی لگتا اس کے احسان اس کی دی گئی اذیت سے زیادہ ہیں۔ بگی سڑک پر رواں دواں تھی۔ رات کی بارش اب سوکھ چکی تھی اور ہر جگہ نکھری نکھری دھلی دھلائی لگ رہی تھی۔ سبزہ ہوا، سرمئی سڑک، وہ چھوٹا سا جزیرہ جنت کا ٹکڑا لگتا تھا۔ وہ بگی کی کھڑکی سے باہر دیکھتی ان باتوں کو سوچ رہی تھی جو حلیمہ آنٹی نے اس سے کہی تھیں۔ عائشہ، اس نے کچھ کہنے کے لیے گردن ان دونوں کی طرف پھیری تو ایک دم ٹھہر گئی۔ درمیان میں بیٹھی بہارے اپنے گلابی پرس سے کچھ نکال رہی تھی۔ حیا بالکل ساکت سانس روکے اسے دیکھے گئی۔ وہ حیا کا بھورے رنگ کا لکڑی کا پزل باکس تھا۔ بہارے، یہ تم نے کہاں سے لیا؟ وہ بنا پلک جھپکے اس باکس کو دیکھ رہی تھی۔ یہ مجھے عبد الرحمن نے میری برتھ ڈے پہ گفٹ کیا تھا۔ اس میں میرا گفٹ ہے، مگر ابھی یہ مجھ سے کھلا نہیں ہے۔ وہ مایوسی سے بتاتی اس کی سلائڈ پر انگلی پھیر رہی تھی جس میں 5 حروف بنے تھے۔ باکس کے اوپر ڈھکن کی سطح پہ انگریزی میں ایک لمبی سی نظم لکھی تھی۔ یہ حیا کا باکس نہیں تھا، مگر یہ بالکل اس جیسا تھا۔ یہ اس نے کہاں سے لیا؟ ہم سے ہی لیا تھا، عائشہ نے بتایا نہیں؟ ہم جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر یہی پزل باکس تو بناتے ہیں، بہت مہنگے بکتے ہیں۔ ان میں 5 لیٹر کوڈ ہوتا ہے جس کے بغیر یہ نہیں کھلتے۔ عائشہ مسکراتی ہوئی بہارے کی بات سن رہی تھی۔ سنو، وہ بہت دیر بعد بولی۔ اس کی نگاہیں ابھی تک اس باکس پر تھیں۔ تم نے کبھی کوئی ایسا باکس بنایا ہے جس میں 6 حروف کا کوڈ ہو؟ وہ دونوں ایک دم چونکیں۔ ہاں، میں نے بنایا تھا۔ کس کے لیے؟ وہ بے چینی سے بولی۔ عبد الرحمن کا کوئی ملازم تھا، اس نے 6 حرفی کوڈ بار کا آرڈر دیا تھا تو میں نے بنا دیا۔ مہینہ پہلے کی بات ہے، وہ سوچ کر بتانے لگی۔ تو اس کا کوڈ تم نے ہی رکھا ہوگا، تمہیں وہ یاد ہے؟ یاد؟ عائشہ ذرا جھینپ کر ہنسی۔ 6 حروف کا کوئی لفظ ذہن میں نہیں آ رہا تھا تو میں نے اس کا کوڈ عائشہ رکھ دیا۔ عائشہ میں 6 حروف ہوتے ہیں نا؟ ترکی میں عائشہ کو بھی ایسے لکھتے ہیں کیا؟ اس نے اچنبھے سے پوچھا۔ نہیں، ترکی میں عائشہ گل لکھتے ہیں، مگر یہ باکس انگریزی حروف تہجی میں تھا اس لیے انگریزی میں لکھا۔ جو شخص تم سے یہ خریدنے آیا تھا اس کو جانتی ہو تم؟
چند لمحے کی توقف کے بعد وہ ذرا سوچ کر پوچھنے لگی، میں اس کا نام تو نہیں جانتی، مگر وہ اونچے قد کا حبشی تھا اور اس کے بال گھنگریالے تھے۔ اچھا، حیا نے بہاری کو اس کا پزل باکس واپس کر دیا۔ اب وہ اپنے پزل باکس کے بارے میں سوچ رہی تھی جو اس کے کمرے میں رکھا تھا۔ اگر وہی باکس تھا جو عائشہ نے بنایا تھا اور اسے عبد الرحمن کے ہی کسی آدمی نے عائشہ سے خریدا تھا، اور کبھی امکان تھا کہ اس نے وہ ڈولی کے پاس بھجوا دیا تھا، تو کیا عبد الرحمن اس بات سے واقف تھا یا پھر عائشہ سے خریدنے والا شخص ڈولی ہی تھا؟ کیونکہ ڈولی بھی تو پاشا کا خاندانی ملازم تھا۔ کچھ ایسا ہی بتایا تھا اسے آر پی کی ماں نے۔ سنو، کیا عبد الرحمن پاشا کو معلوم ہے کہ تم نے اس کے کسی ملازم کے لیے باکس بنایا ہے؟